إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام افضل ترین اعمال میں سے ایک عمل ہے، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ دنیاوی زندگی اپنے اندر بڑی عبرتیں، بڑی نصیحتیں اور بڑے سبق رکھتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، کہ آسمان و زمین کو اللہ نے جو پیدا کیا، دن پھر اس کے بعد رات، رات کے بعد پھر دوبارہ دن، یہ تسلسل جو اللہ نے رکھا، اس میں عقل مندوں کے لیے اللہ نے بڑی نشانیاں رکھی ہیں. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا، کہ وہ ذات جس نے دن و رات کا ایک تسلسل اس دنیا میں جاری کر دیا ہے، یہ تسلسل اپنے اندر ان لوگوں کے لیے جو نصیحتیں حاصل کرنا چاہیں، بڑی نصیحتیں اپنے اندر رکھتا ہے، اور وہ جو شکر ادا کرنا چاہیں، شکر کے بہترین مواقع اللہ تعالیٰ نے ان دنوں رات کے اس تسلسل کے اندر رکھے ہیں. معزز حاضرین، غور کریں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں مسلسل ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم مسلسل ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں مسلسل ہیں، اللہ کے وعدے سچے ہیں، اللہ کے انعام، اللہ کے اکرام، اللہ کے احسان مسلسل ہیں.
اس میں اللہ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہوتی، رب ذوالجلال کی طرف سے اس میں کوئی کوتاہی نہیں ہوتی، اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام سے نوازا، ایمان سے نوازا، اور رب ذوالجلال نے ہمیں صحت مندی عطا کی، رب ذوالجلال نے ہمارے سروں پر چھت اور کھانے کے لیے رزق مہیا کیا، اس کا نام لینے والا بنایا، اس کا ماننے والا بنایا، اس کے نبی کی سنتوں کو قبول کرنے والا بنایا۔ غرض یہ کہ اس قسم کے اللہ تعالیٰ کے احسانات کو آپ جتنا گنائیں اتنا کم ہے کہ مسلسل مکمل انسان کی زندگی اللہ کی نعمتوں، اللہ کی رحمتوں، اللہ کے احسانوں تلے دبی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس زندگی میں بڑی عبرتیں رکھیں، اللہ نے بڑے احسانات کیے، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہر احسان اپنی طرف سے حجت کو مکمل کرتا ہے۔ اب ان احسانات کے باوجود اگر کوئی بندہ ایک دن و رات سے فائدہ نہ اٹھا سکے، اپنی صحت مندی سے حقیقی طور پر وہ مستفیض نہ ہو سکے، اللہ کی ان دی ہوئی نعمتوں کا صحیح استعمال وہ نہ کر سکے، تو وہ جانے، اس کا رب جانے، رب کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہے۔ اگر کمی ہے تو اس کی اپنی ذات کی طرف سے، اس کے اپنے اعمال کی طرف سے ہے۔ مزہ حاضرین اپنی زندگیوں پر غور کریں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف آیتوں کو گناتے ہوئے سورہ زاریات میں کہا کہ وفی انفسکم افلا تبصرون، کہ اللہ نے بڑی نشانیاں رکھی ہیں اور ان میں سے کئی نشانیاں تمہاری اپنی ذات میں اللہ نے رکھی ہیں، تمہاری اپنی زندگیوں میں اللہ نے نشانیاں رکھی ہیں۔ افلا تبصرون، کیا تم دیکھ نہیں پاتے ہو، سمجھ نہیں پاتے ہو؟ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ہر ایک کو دعوت دی ہے، اللہ نے ہم میں سے ہر ایک کو غور و فکر کرنے کی طرف بلایا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور و فکر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اپنی ذات کے اندر کتنی نشانیاں، کتنے احسانات، کتنے اکرامات رکھے ہیں، اور ہم نے کہاں تک اللہ کا شکر ادا کیا، اور ہم نے کہاں تک اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کیا ہے۔ انہی نعمتوں میں سے، انہی احسانوں میں سے اللہ تعالیٰ کے عظیم احسان کہ ہم بڑے ہی خیر و برکت والے مہینے ماہ رمضان کے قریب ہیں۔ معزز حاضرین، شعبان کا مہینہ آدھے سے زیادہ گزر چکا ہے، بس کچھ دن باقی ہیں کہ وہ مہینہ جو اپنے اندر خیر و برکات لے کر کے آتا ہے، وہ مہینہ جو اپنے اندر بڑی عبرتیں رکھتا ہے، وہ مہینہ جو اپنے اندر مختلف قسم کی نصیحتیں رکھتا ہے، مختلف قسم کی غنیمتیں رکھتا ہے، قریب ہے کہ وہ اس میں ہم داخل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مکمل ایمان اور صحت و تندرستی کے ساتھ اس مہینے کو نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، رمضان یہ ایک بڑا ہی بہترین، بڑا ہی بابرکت اور بڑی نعمتوں برکتوں والا مہینہ ہے۔ یہ اس کے حق میں نعمتوں برکتوں کا مہینہ ہے جو اس کا صحیح استعمال کر لے، ورنہ مسلسل مہینوں کی ایک گنتی لگی ہے، ایک کے بعد دوسرا مہینہ آتا اور گزر جاتا ہے، اور ایسے بہت سے رمضان ہم نے اپنی زندگیوں میں دیکھے ہیں۔ رمضان کی نعمتوں کا ہمیں احساس بھی ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، ابھی رمضان کو تقریباً 13-14 دن باقی ہے، مثال کے طور پر رکھ لیں آپ۔ ذرا غور کریں کہ ہم نے اس رمضان کے لیے کیا تیاری کی ہے، ہم نے اس رمضان کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر ہو یا بدنی طور پر ہو، یا گھر کے اپنے ماحول کے اعتبار سے ہو، یا اپنے اپنے جاب یا اپنے بزنسوں کے تعلق سے ہو، ہم نے کہاں تک اپنے آپ کو رمضان کے لیے تیار کیا ہے؟ خصوصی طور پر یہ اس لیے بے حد ضروری ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام کی خصوصی طور پر دعا رہی ہے کہ جس کو ماہ رمضان مل جائے، جس کو ماہ رمضان مل جائے،
اور ماہ رمضان میں وہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اپنے گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے معاف نہ کروا لے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی طور پر یہ بدعا رہی ہے ہر اس انسان کے لیے کہ جس کو ماہ رمضان ملے اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کر پایا ہو، اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ سے نہ لے پایا ہو، اللہ سے اپنے گناہوں کو نہ دھلا پایا ہو، اس پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ تو معزز حاضرین، اتنا بڑا انعام اور انعام کو صحیح طور پر نہ استعمال کرنے پر اتنی بڑی بد دعا، یاد رکھیں یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں کہ رمضان کا صحیح استعمال وہی کر پائے گا جس نے اپنی زندگی شریعت کے مطابق بنا رکھی ہو، شریعت کے مطابق اپنے آپ کو چلا رکھنے کی کوشش کی ہو، چلانے کی کوشش کی ہو، جو اپنی زندگی اپنی منمانی کے طور پر شریعت کی موافقت و مخالفت میں گزارے، کہ جب من میں آئے شریعت کی موافقت کر لے، شریعت کی اتباع کر لے، جب من میں آئے شریعت کی مخالفت کر لے، جب دل بولے اطاعتیں کر لے، جب دل نہ بولے اللہ کے حق میں گناہ اور نافرمانیاں کر لے، رمضان آ جائے تو یہ سمجھے کہ وہ اللہ کی رحمتوں کو مغفرتوں کو بڑی آسانی سے پالے گا۔ یاد رکھیے، ایک بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ ایک بہت بڑا دھوکہ ہے۔ یقیناً رمضان اپنے اندر بڑی عبرتیں نصیحتیں رکھتا ہے، مغفرتوں کے بڑے مواقع اور غنیمتیں اس کے اندر ہیں، لیکن کن لوگوں کے لیے؟ جو عقل مند ہیں، سنجیدہ ہیں، چالاک ہیں، اور صحیح معنوں میں جن کی زندگیوں میں پلاننگ ہوتی ہے، جو زندگی میں مکمل پلاننگ کے ساتھ ایک ترتیب سے آگے بڑھتے ہیں، تو یقیناً ہر رمضان ان کے لیے زندگی کی بڑھوتری، اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے، جنتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ اور اپنے گناہوں کی مغفرتوں کے کروانے کا ایک بہترین ذریعہ ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ شریعت کی سنت رہی ہے، یہ شریعت کا طریقہ رہا ہے کہ جب کوئی چیز فرض کی جاتی ہے تو فرض سے پہلے اللہ نے کچھ اطاعتیں، فرض کے بعد اللہ نے کچھ اطاعتیں رکھی ہیں۔ مثال کے طور پر فرض نماز کو آپ لے لیں، فرض نمازیں اللہ نے اس سے پہلے کچھ سنتوں کو رکھا ہے، فرض نمازوں کے بعد اللہ نے کچھ سنتیں رکھی ہیں۔ ذرا اپنی زندگیوں، اپنی نمازوں پر غور کرتے ہوئے یہ سوچنے کی کوشش کریں، یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ آدمی جو کسی فرض نماز سے پہلے مسجد میں حاضر ہو جائے، سنتیں پڑھے، رب کے دربار میں بیٹھے، پوری توجہ اس کی اللہ کی طرف لگ چکی ہو، انتظار میں بیٹھے کہ ابھی اقامت ہو، اسے اٹھ کر کے نماز پڑھنی ہے، اقامت ہو جانے کے بعد وہ اٹھ کر کے باقاعدہ فرض نماز امام کے پوچھے، پورے خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرے، اس کے بعد بیٹھے، ذکر و اذکار کرے، تسبیح پڑھے، نماز کے بعد کی سنتوں کی پابندی کرے، پھر اس کے بعد پورے اطمینان کے ساتھ وہ مسجد سے نکل جائے، یہ ایک آدمی ہے۔ اور دوسرا وہ آدمی ہے جو اپنی زندگی میں، اپنے بیوپار میں، اپنے گھر میں، یا پھر صراحت کے ساتھ کہہ لیں، حقیقت کہہ لیں کہ بیکار کے کاموں میں مصروف رہیں۔ کب تک؟ جب تک کہ اقامت سے ایک دو منٹ کا پہلے کا وقت نہ رہ جائے۔ جب اقامت کو ایک دو منٹ رہ جائے تو فوری دوڑتے دوڑتے بھاگتے بھاگتے آئے، جلدی جلدی وضو کرے، وضو اطمینان سے نہ ہو، آئے نماز کے لیے ٹھہرے، اس کی سانس پھول رہی ہو، رکعت تکبیر تحریمہ کبھی ملے کبھی وہ بھی چھوٹ جائے، ایک دو رکعت چھوٹ جائیں، یا ایک رکعت یا آخری تشہد مل جائے، نماز پڑھے، جلدی جلدی پڑھ لے، اور سلام پھیرنے کے بعد فوری اٹھے اور اپنے کام پہ نکل جائے۔ اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ کیا یہ دونوں کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا ان دونوں کی عبادتوں کا اثر ان کی زندگیوں پر برابر ہو سکتا ہے؟ قسم اللہ کی، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔
یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ جب اللہ نے کوئی چیز رکھی ہے، اللہ نے کوئی چیز ترتیب کے طور پر بنائی ہے، تو وہ انسان کی طبیعتوں پر بڑا گہرا اثر رکھتی ہے، بڑا گہرا اثر رکھتی ہے، اس کی تاثیر بڑی گہری ہوا کرتی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کو جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل فرض کردہ امور ہیں۔ اللہ نے جو چیزیں فرض اور واجب کی ہیں وہ اللہ کو سب سے پسند ہیں، اللہ کو وہ سب سے پسند ہیں۔ اب اللہ کو سب سے پسند جب فرائض ہیں، اور فرائض میں کوتاہی ہو، فرائض میں مکمل توجہ نہ ہو، کانسنٹریشن بٹا ہوا ہو، اور صحیح اطمینان سے اس کو ادا نہ کیا جائے، تو یاد رکھیں اللہ کی سب سے پسندیدہ چیز میں آپ نے خلل اندازی کی ہے، اللہ کی سب سے پسندیدہ چیز میں آپ نے نقص پیدا کر دیا ہے، آپ نے کمی کر دی ہے، اور وہ جو فرض سے پہلے اور بعد کی سنتوں کی اور اس کے وقت کی پابندی کر لے، اس آدمی سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ فرض میں کوئی کوتاہی کرے گا، فرض میں اس کی کوئی کمی ہوگی، یا اس کی فرض نماز میں کوئی توجہ کا بٹ جانا ہوگا، ایسے نہیں ہوگا۔ تو معزز حاضرین، عبادتیں جب فرض ہوتی ہیں، تو مکمل توجہ کے ساتھ اسے ادا کرنا چاہیے۔ اس کی مثال رمضان سے آپ لے لیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ طریقہ رہا ہے، سلف صالحین کا یہ طریقہ رہا ہے، ائمہ کرام کا یہ طریقہ رہا ہے کہ رمضان ایک فرض روزوں والا مہینہ ہے، اور اس سے پہلے اللہ کے نبی کی سنت رہی کہ ماہ شعبان کا اہتمام کرتے، ماہ شعبان میں کثرت سے روزے رہا کرتے تھے، ماہ شعبان میں اللہ کے نبی کثرت سے روزے رہا کرتے تھے، اور بعض روایات کے مطابق اللہ کے نبی ایک شعبان سے لے کر 15 شعبان تک کثرت سے روزے رہا کرتے، اور بعض روایات کے مطابق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے بعد اگر کسی مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تو شعبان کے روزے آپ رکھا کرتے تھے۔ رمضان سے پہلے کے یہ اعمال ہیں، رمضان کے بعد آپ دیکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کے روزوں کے بعد اس بات کی تاکید کی ہے کہ شوال کے 6 دن کے روزے رکھ لو، یہ بڑی اجر و ثواب کا کام ہے، یہ بڑی فضیلت والا کام ہے۔ یہ بالکل کسکسی طرح لگتا ہے، علماء نے کہا کہ جس طریقے سے فرض سے پہلے کچھ سنتیں، فرض کے بعد کچھ سنتیں ہوا کرتی ہیں، ویسے رمضان سے پہلے کچھ سنتیں، رمضان کے بعد کچھ سنتیں ہیں۔ اب جو ان سنتوں کی پرواہ نہ کرے، جس کو ان سنتوں کا پتہ نہ ہو، یا جس کو ان سنتوں کی پرواہ نہ ہو، وہ رمضان کا صحیح معنوں میں استغلال نہیں کر پائے گا، رمضان سے صحیح معنوں میں فائدہ نہیں اٹھا پائے گا۔ جس کا روٹین، جس کا روزانہ کا معمول رمضان میں یا رمضان سے پہلے تک بالکل ویسے ہی جیسے عام سال بھر میں رہا کرتا ہے، کب امید ہے، کہ وہ رمضان سے صحیح معنوں میں فائدہ اٹھائے گا، اور بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے اکثر کا رمضان کا معمول وہی ہے جو عام دنوں کا معمول ہوا کرتا ہے، رمضان کی وہی مصروفیتیں جو عام دنوں کی مصروفیتیں ہوا کرتی ہیں، تو کہاں ہم نے رمضان کا صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ معزز حاضرین، سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ جیسے ہی شعبان کا مہینہ آ جاتا، حفاظ، قراء، علماء قرآن کو بکثرت پڑھنے میں لگ جاتے، قرآن کے ورد میں لگ جاتے، قرآن کی تلاوت میں لگ جاتے۔ یہ ہم نے کہاں اپنی زندگیوں میں اپنایا، اس کو میں عام دنیا کی مثال دے دوں، اگرچہ مثال اتنی زیادہ یہاں پہ جچتی نہ ہو، لیکن ذہنوں میں زیادہ اچھے انداز سے اثر کر سکتی ہے، اس لیے میں دے رہا ہوں کہ جیسے کوئی آپ کو میچ کھیلنی ہو، سیدھے آپ کو لے جا کر کے گراؤنڈ میں میچ کے وقت چھوڑ دیا جائے، آپ نے کوئی پریکٹس نہ کی ہو، آپ نے کوئی اہتمام نہ کیا ہو، تو آپ کا پرفارمنس کبھی اچھا نہیں ہو سکتا، یہ ایک موٹی مثال، دنیوی مثال میں نے پیش کی ہے۔ تو اتنے بڑے مہینے رمضان کے لیے آپ نے کوئی تیاری نہ کی ہو، نہ ذہنی طور پر آپ تیار ہوں، نہ پھر عملی طور پر آپ تیار ہوں، تو یاد رکھیں صحیح معنوں میں رمضان کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے، ہاں تمنائیں بڑی ہوتی ہیں، دلوں میں تمنائیں بڑی پلتی ہیں، ارادے بڑے ہوتے ہیں، لیکن ارادوں سے سب کچھ نہیں ہو جاتا، تمناؤں سے سب کچھ نہیں مل جاتا، صرف خواہشات سے چیزیں حاصل نہیں کی جاتی، اس کے لیے محنت کی جاتی ہے، تیاری کی جاتی ہے۔ تو معزز حاضرین،
رمضان کے استغلال کے لیے، رمضان کے استعمال کے لیے، رمضان کی فضیلتوں برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنے روٹین اور روزانہ کے اپنے معمول میں فرق لانا ضروری ہے۔ جب تک یہ آپ نہ کریں، یاد رکھیں، رمضان کا صحیح معنوں میں استعمال نہیں ہو سکتا، رمضان کی نعمتوں کو صحیح معنوں میں استعمال نہیں کر سکتے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ جاب چھوڑ دیں، دکانیں بند کر دیں، یا پھر اپنے آپ کو صرف رمضان کے لیے خاص کر دیں، یا پھر اپنے آپ کو تمام چیزوں سے، گھر بار کی ذمہ داریوں سے الگ کر کے جائے، نماز بچھا کر کے بیٹھ جائے، مسجد میں جا کر کے بیٹھ جائے، یہ چیزیں ضروری نہیں ہیں۔ یہ میرا مقصد نہیں ہے، میرا مقصد یہ ہے کہ آپ جتنا کر سکتے ہو اتنا آپ نے کیا، جتنا کر سکتے ہو اتنا آپ نے کیا۔ قرآن کی تلاوت، روزے، صدقہ و خیرات یا اس قسم کی جتنی چیزیں ہوں اس کی تیاری آپ نے کہاں تک کی؟ اللہ کے نبی روزہ بھی رکھا کرتے رمضان سے پہلے، اور سلف صالحین قرآن کی تلاوت میں کثرت کیا کرتے، یہ ہم نے کہاں کیا؟ یہ ہم نے اپنی زندگیوں میں کہاں اس کو نافذ کیا؟ اور اگر یہاں کمی ہو تو یاد رکھیں رمضان میں بھی کمی ہوگی، رمضان میں بھی کوتاہی ہوگی۔ تو معزز حاضرین، اپنے روٹین کو بدلنے کی کوشش کریں، رمضان کی تیاری کریں۔ یاد رکھیں، رمضان بعض اوقات انسان کی زندگی کی کامیابی کا ضامن ہو جاتا ہے، جنت کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ دو صحابہ کا واقعہ آتا ہے کہ دو صحابہ دوست تھے، دونوں آپس میں رہا کرتے تھے۔ ایک صحابی بڑے مجاہد تھے، اللہ کے راستے میں جہاد کیا کرتے، جہاد کرتے کرتے ان کی جان چلی گئی، اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے۔ پھر اس کے بعد ایک سال بعد ان کے ساتھی کا انتقال ہوا، ان کے ساتھی کا انتقال ہوا، اور وہ آدمی ویسے مجاہد نہیں تھے جیسے پہلے مجاہد تھے، اور ان کی طبعی موت تھی، ان کی فطری موت تھی، نیچرل ڈیتھ تھی۔ کسی نے ان کو خواب میں دیکھا کہ بعد میں جس کا انتقال ہوا جنت میں اس کے درجات بلند ہیں، اس کے درجات اونچے ہیں، جو شہید ہوا اس کے مقابلے کم درجے کا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی جو وجوہات اور اسباب بتائی، اس میں آپ نے یہ بھی کہا کہ جب اس نے ایک سال زندگی پائی ہے تو کیا اس نے اس میں رمضان نہیں پایا، کیا اسے اس پہ رمضان نہ ملا؟ تو ایک رمضان انسان کو شہید سے اونچا مرتبہ تب دے سکتا ہے، ایک رمضان جب انسان کو شہید سے اونچا اٹھا سکتا ہے، تو ہم نے اپنے رمضان کے لیے کیا تیاریاں کی ہیں؟ معزز حاضرین، حقیقت اگر دیکھیں تو جن کا تعلق کاروباروں سے ہے، بیوباروں سے ہے، بڑے افسوس کے ساتھ رمضان میں اگرچہ کاروبار بڑھ جاتے ہیں، بیوبار بڑھ جاتے ہیں، خرید فروخت بڑھ جاتی ہے، لیکن اس کے مقابلے جو ان کا نقصان ہوتا ہے ان کے دنوں کا، ان کی راتوں کا، یہ بہت بڑا نقصان ہے، یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ان بیوباروں میں سب سے زیادہ اگر کوئی چیز اثر انداز ہوتی ہے تو آخری اشرا ہے، آخری اشرا سب سے زیادہ اثر انداز ہوتا ہے، اسی میں خریدیاں کی جاتی ہیں، اسی میں بیوپار کیے جاتے ہیں، اسی میں راتیں بازاروں میں گزاری جاتی ہیں، اور جب بازار میں چلے جائیں گناہ ہوتے ہیں، مرد و عورتوں کا آمنا سامنا، لڑکے لڑکیوں کا آمنا سامنا، گناہوں کے دروازے کھلے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں کا ایک طریق بن چکا ہے، ہماری زندگیوں کا ایک معمول بن چکا ہے۔ جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اللہ ہمیں نہیں بدلے گا، جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں سدھاریں گے اللہ اپنے آپ کو نہیں سدھارے، اللہ ہمیں سدھارے گا نہیں۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، کہ جب تک انسان اپنی تبدیلی کی فکر نہ کرے، اپنی اصلاح کی فکر نہ کرے، اللہ تعالیٰ لوگوں کی اصلاح نہیں کیا کرتا۔ تو معزز حاضرین، آخری عشرہ بڑا ہی بہترین عمل والا عشرہ ہے۔ ذرا غور کریں، دنیا کے سب سے مقبول ترین، سب سے مصروف ترین انسان، جن پر دنیا کی سب سے بڑی ذمہ داری تھی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، ان سے بڑی ذمہ داری کسی کی نہ تھی، ان سے بڑا مصروف بزی انسان کوئی نہ تھا، دنیا کی سب سے بڑی ذمہ داری آپ کے کاندھوں پر تھی۔ ایک طرف غزوات ہیں، ایک طرف جنگیں ہیں، دشمن پیچھے پڑے ہیں، دوسری طرف اپنی بیوی بچے ہیں، نو نو بیویاں ہیں، اپنے بچے ہیں، ان کے رہنے سہنے کا انتظام، کھانے پینے کا انتظام، اور تیسری طرف اللہ کے نبی کے وہ صحابہ ہیں، ان کے مسائل، ان کی مشکلیں، ان کے مسائل، ان کا حل کرنا، ہر طرف سے اللہ کے نبی مصروف ہیں۔ لیکن اس کے باوجود
کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اپنی زندگی میں آخری عشرے میں اعتکاف نہ کیا ہو؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اتنی مصروفیت کے باوجود، دشمنوں کے ڈر کے باوجود، ہر قسم کی مشغولیت کے باوجود، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اعتکاف نہیں چھوڑا. آخری عشرہ اللہ کے نبی نے اعتکاف ضرور کیا ہے. اب ان سے زیادہ مصروف کون ہے؟ ان سے زیادہ مشغول کون ہے؟ ان سے زیادہ ذمہ داریاں کس کے پاس ہیں؟ ان سے زیادہ دشمنوں سے گھرا ہوا کون ہے؟ ان سے زیادہ اپنی زندگیوں میں مسائل کو رکھنے والا کون ہے؟ اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت رہی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری عشرہ مکمل، اس کے دن و رات، چوبیسوں گھنٹے، 21 سے لے کر کے 30 تاریخ تک اللہ کے نبی نے اپنے آپ کو مسجد میں اعتکاف میں رکھا، قید کر کے رکھا. تو اب کون ہے جو ان سے زیادہ مشغول ہو کہ اس کی مشغولیتیں اس کے لیے آڑ بن جائیں، اس کی مصروفیتیں اس کے لیے آڑ بن جائیں؟ معزز حاضرین، صرف شیطان اور شیطانی وسوسے ہیں. شیطان اور شیطانی وسوسے ہیں، دنیا کی رنگینیاں ہیں، شیطانی دھوکے ہیں. اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ، اگر یہ اوقات دنیا کے لیے گزار دیے جائیں، یاد رکھیں ہم سے بڑا کوئی بدنصیب نہیں ہوگا، ہم سے بڑا کوئی بدنصیب نہیں ہوگا. تو معزز حاضرین، اللہ کے اس عظیم نعمت کا صحیح استعمال کرنے کی کوشش کریں، اس کی تیاری کریں، اور اپنی خریدیوں کو، اپنی مصروفیتوں کو، اپنے مسائل کو رمضان سے پہلے ختم کر لیں، تاکہ رمضان میں آپ اللہ کے ہو کے رہیں، اللہ کے ہو کے رہیں. اور بڑا خوش نصیب وہ شخص ہے، بڑا خوش نصیب وہ شخص ہے جو اپنے بیوپار کو اس انداز سے کچھ ترتیب دے دے، اپنی نوکری کو کسی انداز سے ترتیب دے دے کہ رمضان میں وہ اپنے اللہ کے لیے خالص ہو سکے، رمضان کا آخری عشرہ اللہ کے لیے وہ نکال سکے. یہ خوش نصیبی ہے اس انسان کے لیے جو یہ ترتیب کر پائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی رحمتوں برکتوں کو ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کی نعمتوں، اللہ کی برکتوں کو سنت کے مطابق، منہج سلف کے مطابق پانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، ان دنوں ایک اور مسئلہ بڑا اہم مسئلہ ہے، وہ انتخابات کا مسئلہ، الیکشن کا مسئلہ. جیسا کہ سب کو پتا ہے کہ 12 تاریخ کو الیکشنز ہیں، اور ہندوستان کے حالات ہر کوئی جانتا ہے، کون مسلمانوں کی تائید میں ہے، کون مسلمانوں کے خلاف ہے، اور کون مسلمانوں کا کھلا دشمن ہے، اور کون مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتا ہے، اور کون مسلمانوں کے خلاف کھل کر کے نہ بولے تو کم از کم خاموش رہتا ہے. یہ حالات تقریباً سب کو پتا ہے، اللہ نے ہر ایک کو عقل دی ہے، ہر ایک سمجھتا ہے. اور انتخابات ہندوستان کے ہر مسلمان، بلکہ ہر انسان کا حق ہے، اور اس کا استعمال ایک ذمہ داری ہے، امانت ہے، اور اس کا استعمال ایک مسلمان کو کرنا چاہیے. اور جب تک یہ اس کا اپنا حق استعمال نہ کرے، ہو سکتا ہے اس پہ ظلم ہو، ہو سکتا ہے کہ اس کے حقوق مارے جائیں، یا ہو سکتا ہے کہ وہ ذاتی طور پر نقصان نہ اٹھائے، لیکن امت بحیثیت امت نقصان اٹھا سکتی ہے، مسلمان بحیثیت مسلمان نقصان اٹھا سکتے ہیں. اور معزز حاضرین، زیادہ کھل کر کے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، تقریباً سب کو پتا ہے کہ اگر کوئی ایک ایسی جماعت ہے جو مسلمانوں کے بالکل برعکس کھل کر کے کھلی دشمنی میں بات کرتی ہیں، تو اس کی تائید تو کوئی مسلمان نہیں کرے گا، اس کی فطرت، اس کا اسلام، اس کی انسانیت اسے روکتی ہے. بلکہ ایسا نہیں ہے کہ صرف مسلمان کے دشمن ہیں، بلکہ انسانیت کے
امن و امان کے، سکون اطمینان کے دشمن ہیں، تو اس کی تائید میں اگر کوئی جائے تو وہی جائے گا جو ان کی طبیعت کا ہے، اسی قسم کا ظالم ہے۔ اب اس کے بعد دوسری جماعت یا دوسرا فریق رہ جاتا ہے جو اس کے مقابلے کسی حد تک بہتر ہے، اس کے مقابلے کسی حد تک بہتر ہے۔ تو ایسے حالات میں انسان کو چاہیے کہ جیسا کہ اسلام کا قاعدہ ہے کہ اسلام آیا ہے شر کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے، برائی کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے، اور جب برائی مکمل طور پر ختم نہ ہو تو کم از کم برائی کو کم کیا جائے، برائی کو کم کیا جائے، یہ اسلام کا اصول ہے، یہ اسلام کا اصول ہے۔ تو ایسے حالات میں واجب ہو جاتا ہے کہ جس سے شر کم ہو، برائی کم ہو، اس کی تائید ہو، اس کا ساتھ دیا جائے، تاکہ اس قسم کی کوئی ایسی مصیبت مسلمان امت پر یا عام انسانیت پہ نہ آئے جس سے امن و سکون غارت ہو جائے، امن و سکون غارت ہو جائے۔ اور اس کے مقابلے کچھ نئے لوگ بھی آپ کو ملیں گے، لیکن میں کہتا ہوں ہر عقل مند مسلمان یا ہر عقل مند انسان اس صوبے میں کہتا ہے کہ ابھی تجربے کرنے کا وقت نہیں ہے، ابھی تجربے کرنے کا وقت نہیں ہے کہ چلو اس سے تجربہ کر لیں، اس سے تجربہ کر لیں، ہو سکتا ہے یہ مفید ہو، ہو سکتا ہے وہ مفید ہو۔ ایسے حالات نہیں ہیں، ایسے حالات نہیں ہیں۔ معزز حاضرین، عقل مندی سے کام لیں، سمجھ بوجھ سے کام لیں، اور یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے کہ ان اعظم المسلمین فی المسلمین جرما من سأل عن شیء لم يحرم فحرم من اجل مسألته، کہ مسلمانوں کے درمیان سب سے بڑا مجرم وہ ہوتا ہے، سب سے بڑا مجرم مسلمان وہ ہے، گنہگار مسلمان وہ ہے کہ جو کوئی ایسا سوال کر لے جو پہلے سے حرام نہیں تھا، اس کے پوچھنے پر حرام کر دیا گیا۔ جیسے بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے خامخواہ کے سوالات کرنے کی، بال کی کھال نکالنے کی، اور جو لوگ قرآن سے اپنا شرف رکھتے ہیں، بنو اسرائیل کا واقعہ ان کو پتا ہے، بنو اسرائیل سے اللہ نے کہا کہ گائے کاٹو، گائے کاٹ کر کے اس کا ایک ٹکڑا لے کر کے اس میت پہ مارو، اٹھ کر کے بول دے گی کہ کس نے اسے قتل کیا ہے۔ اب پوچھنے لگے کہ گائے کا رنگ کیسا ہو، گائے کیا کرنے والی ہو، گائے کس عمر کی ہو، گائے کس سائز کی ہو، یہ خامخواہ کے سوالات۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بعض مسلمانوں میں سب سے بڑا مجرم وہ ہے کہ جو ایسا سوال کرے کہ جس کے سوال کی وجہ سے حلال چیز حرام ہو جائے، یہ سب سے بڑا مجرم ہے۔ اس کو تھوڑا سا ہٹ کے ہم اس کانٹیکسٹ میں لیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بڑے مجرم مسلمان ہو جائیں کہ جن کے کچھ اعمال کی وجہ سے امت مسلمہ پر کوئی مصیبت آ جائے۔ اگرچہ ان کا اپنا ذاتی حق ہوگا، اگرچہ ان کا اپنا ذاتی حق ہوگا، ووٹنگ میرا حق ہے، میں ووٹ کروں جسے چاہے، مجھے کوئی مجبور نہیں کر سکتا، مجھے کوئی فورس نہیں کر سکتا کہ فلاں کو دوں فلاں کو نہ دوں، لیکن ہو سکتا ہے میرا بعض مرتبہ غلط اختیار اس کی وجہ سے مسلمان امت پر کوئی مصیبت آ سکتی ہے، کوئی آفت آ سکتی ہے، اور اگر یہ ہو جائے تو میں گنہگار ہو جاؤں گا، اللہ کی نظر میں بڑا مجرم بن جاؤں گا۔ تو اس حدیث کو اپنی نظروں کے سامنے رکھتے ہوئے عقل مندی اور سوجھ بوجھ سے کام لیں، عقل مندی سے کام لیں، اور سوچ سمجھ کر اپنے اس حق کا استعمال کریں، اور یاد رکھیں آپ کی طرف سے خیر اگر مسلمانوں کو، امت کو، انسانیت کو، تمام ہندوستانیوں کو پہنچائے، اس پر آپ کو اجر و ثواب ہے، اس پر آپ کو اجر و ثواب ہے۔ جو انسان، جو اسلام جانوروں کے ساتھ اس نے سلوک پر اجر و ثواب کا وعدہ کرتا ہے، اگر آپ کی ووٹنگ سے انسانیت کو فائدہ پہنچائے تو آپ اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے، آپ اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے۔ بڑا اہم مسئلہ ہے، بڑی اہم بات ہے۔ اور معزز حاضرین، اگر آپ کا اپنا بھائی کیوں نہ ہو، اگر آپ کا اپنا بھائی کیوں نہ ہو، آپ کے اپنے والد کیوں نہ ہو، آپ کا اپنا قریبی کیوں نہ ہو، یا بڑا دیندار ایماندار شخص بھی کیوں نہ ہو، اگر اس کی تائید سے امت مسلمہ پر کوئی نقصان، انسانیت پر کوئی آنچ آ سکتی ہو، تو للہ آپ اپنے اس حق کا صحیح استعمال کریں، غلط استعمال نہ کریں، غلط استعمال نہ کریں۔ اگرچہ آپ کی اپنی ثواب دید کے مطابق صحیح استعمال آپ کو سمجھ میں آئے، لیکن بعض اوقات بعض کام دوسروں کے لیے کیے جاتے ہیں، ہر کوئی کام اپنے لیے نہیں کیا جاتا، اپنی ذات کے لیے نہیں کیا جاتا، لوگوں کے لیے کیے جاتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سب سے افضل وہ انسان ہوتا ہے جس سے نفع لوگوں کو جتنا زیادہ پہنچے۔
جس سے نفع لوگوں کو جتنا زیادہ پہنچے اتنا ہی افضل وہ ہے۔ تو مسجد صادقین، یہ کچھ اہم باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ورنہ بہت سی باتیں ہیں آپ بہتر جانتے ہیں، آپ کو بہتر پتا ہے۔ تو مسجد صادقین اپنے اس حق کا صحیح استعمال کریں اور ضرور استعمال کریں، اور وہ لوگ جو اس قسم کی شیطانی وسوسے کا شکار ہوں کہ اس حق کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، یہ استعمال کرنا غلط ہے، جمہوریت کفر ہے، جمہوریت شرک ہے، مسئلہ یہاں پہ نہیں رہا، مسئلہ اس سے آگے بڑھ چکا ہے۔ علماء کے مختلف فتاوی ہیں، علماء کے مختلف فتاوی ہیں کہ جب تک اس حق کا استعمال نہ کیا جائے، ہو سکتا ہے کہ استعمال نہ کرنا مسلمانوں پر آنے والی وفات، آنے والے وبال کا سبب بن سکتا ہو۔ تو استعمال نہ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، استعمال کرنا ہے اور اس کو صحیح جگہ استعمال کرنا ہے۔ اور یاد رکھیں، مسلمان اگر ایک ہاتھ ہوں، ایک ساتھ ہوں اور انسانیت کی خاطر وہ جمع ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھال لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے خیر کا فیصلہ فرمائے۔ اور آخری بات میں کہہ دوں کہ موسیٰ صادرین، مصیبتیں آتی ہیں اپنی گناہوں کی وجہ سے، آفتیں آتی ہیں اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے، اللہ سے کثرت سے توبہ استغفار کریں، اللہ سے کثرت سے توبہ استغفار کریں۔ کوفہ میں امام حسن بصری کے پاس کچھ لوگ پہنچے، آ کر کے انہوں نے حجاج کی ظلم کا ذکر کیا کہ حجاج ابن یوسف بڑا ظالم ہے، لوگوں کو بے دریغ قتل کرتے جا رہا ہے، آپ اگر اجازت دیں تو ہم اس کے خلاف بغاوت کر لیں۔ تو امام حسن بصری، غالب امام حسن بصری ہیں یا کوئی اور امام، انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا تم پر ایک عذاب ہے، یہ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی تم پر ایک آزمائش ہے، اور اللہ کی طرف سے یہ آئی ہوئی آزمائشوں کو تلواروں سے نہیں رد کیا جاتا، اللہ کی طرف سے آئی ہوئی آزمائشوں کو تلواروں سے نہیں کیا جاتا، تلواروں سے اس کا ڈیفنس نہیں کیا جاتا، اس کا ڈیفنس اگر کرنا ہے تو وہ استغفار سے کرو، تو وہ استغفار سے کرو، اللہ اس کے سامنے گڑ گڑاؤ، اللہ سے دعائیں کرو، تو یہ سب سے بہترین ہتھیار ہے، اس سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے رب سے دعا کریں، تو وہ استغفار کرے، اپنے اصلاح کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، انسانیت کی حفاظت فرمائے، ملک میں امن و امان کو قائم کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان پر، ہم رمضان تک مکمل صحت و عافیت اور ایمان کے ساتھ پہنچنے اور اس کے صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.